अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दुनिया में दो बड़े ममालिक ऐसे हैं जो जंग अजीम में तबाह हो गए, दूसरी जंग अजीम में, लेकिन उन्होंने सबक सीखा और तरक्की की आला मनाजिल तय की और इस वक्त दुनिया को लीड कर रहे हैं, ये कहना चाहिए। एक जर्मनी है और एक जापान है। ये तबाह हो चुके थे। जब हम बाहर जाते हैं, जर्मनी में देखते हैं तो वहाँ पुल गिरे हुए, जो भी इमारतें गिरी हुई हैं वैसी की वैसी हैं, ताकि लोग इबरत हासिल करें। जंग क्योंकि तबाही का मंजर पेश करती है, तबाही लाती है। इसी तरह जापान में यही हुआ। तो मेरे साथ है हाफिज अमजद साहब। इन्होंने जापान के बारे में बताया था कि उन लोगों ने क्या सीखा। मैंने सोचा कि चलें, अभी जंग जारी है फ़लस्तीन में, यूक्रेन में, तो ऐसी बातें हम करेंगे कि जिस तरह अमन भी पैदा हो और इससे क्या नुकसान होते हैं और जापानी कौम क्या सोचती है। जी बताइएगा। जंग जारी है, लेकिन अभी अभी खबर आई है कि कुछ बॉर्डर खोल दिए हैं हमसाये ममालिक ने। वहाँ मरीज जो हैं या लोग जाना शुरू हो गए हैं। तो क्या जापानी कौम सोच रही है इस बढ़ती हुई जंग के बारे में? जी। जहाँ तक तो ताल्लुक है जापानी आम पब्लिक का, वो न्यूज़ सुनती हैं और बस अब उनका कोई रद्द-ए-अमल नहीं होता, वो तो अपनी ज़िंदगी में ही मसरूफ़ हैं। तो बाज़ जो जानने वाले हैं, अगर उनसे जब ज़िक्र होता है कि ये जंग छिड़ जाएगी और ये तीसरी आलमी जंग होगी, तो वो हैरत से देखते हैं, कहते हैं कि जी इतनी तबाही हमारे मुल्क में मची थी एटम की वजह से, तो दुनिया इतनी पागल नहीं है कि वो एटमी जंग की तरफ जाएगी। छोटी-मोटी लड़ाई तो शायद होती रहे, लेकिन एटम की तरफ नहीं जाएंगे। और जापानियों के वहमो गुमान में भी नहीं है कि एटमी जंग हो सकती है, कि दुनिया ने हमसे इबरत हासिल कर ली हुई है। मेरे जो जानने वाले हैं, जो मेरा हल्का है बाब है, उनमें से 99% तो वो यही कहते हैं जी कि कभी ये जंग नहीं हो सकती, एटमी जंग नहीं हो सकती। वो इतनी खुशफहमी में मुब्तला है। तो ये खुशी की बात है, आप अपने दायरा इख्तियार में ये टॉपिक उठाते रहते हैं। तो क्या आप क्या सोचते हैं, क्योंकि जो पाकिस्तानी हैं माशाल्लाह बड़े ज़हीन भी हैं, हर जगह मुआशरे में अपना मुकाम रखते हैं। तो क्या सोचते हैं, क्या कहते हैं अपने दायरा इख्तियार में, इसके नुकसानात क्या क्या इंसानियत देखेगी? इसके नुकसानात तो देखें, कुरान करीम ने भी बयान कर दिए हैं कि कैसी आग होगी कि जो हर चीज को ही खत्म कर देगी। और वो बड़ी तफसीली मुख्तसर आयात हैं और बड़ा गहरा मफहूम अपने अंदर रखती हैं। तो तबाही तो ऐसी आनी है कि जैसे मतलब माँ अपने बेटे को दूध पिलाना भूल जाएगी, और जिस तरह वो सियासतदान कहते हैं कि चिड़ियां जो है वो चहचहाना छोड़ देंगी और 1000 साल घास नहीं उगेगी। तबाही तो यही होगी। और दुनिया में एक ऐसा आएगा, और जिस तरह वो बताते हैं, अभी मैं चंद दिन पहले कुछ डॉक्यूमेंट्री एक देख रहा था, तो वो कह रहे थे जी कि अभी जो सबसे ताकतवर जो बम है, वो जो हिरोशिमा में फटा था, उससे 4000 गुना वो ज्यादा ताकतवर है। तो अब हिरोशिमा में 90,000 के करीब लोग जो है वो, क्योंकि उन दिनों आबादी भी कम थी, इतनी घनजान आबादी नहीं थी, तो 90,000 बंदा जो है वो उसका तो उसमें जल गया था। जो उससे मुतासर हुए वो एक अलग है तादाद। अच्छा। तो अब साहब लगा लें कि अगर 8 किलोमीटर या 45 किलोमीटर के अंदर कोई चीज नहीं बच रही, तो कहाँ पे तो क्या तबाही होगी। वो इंसान के तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं सोच के भी उससे। तो क्योंकि आप काफी अरसा से जापान में, कोई ऐसा शख्स मिला है जो उस जंग को उसने अपनी आंखों से देखा और अभी तक नजारा उसके ज़हन में है? जी, अगर आप हिरोशिमा या नागासाकी का जाएं तो वहां पे जिस तरह आपने बताया अपने इंट्रो में कि जर्मनी में तो उन्होंने बाद पुल छोड़ दिए हुए हैं निशान इबरत के लिए। जापानियों ने सिर्फ वो जो उनकी म्यूनिसिपल कमेटी थी जिसके ऊपर बम गिरा था, सिवाय उसके एक छोटे से उन्होंने करने के, बाकी आप हिरोशिमा चले जाए तो आप देख के हैरान रह जाएंगे कि क्या ये वो शहर जो है वो बिल्कुल ही तबाह हो गया था। कोई शहर में आपको उसके आसार नजर नहीं आएंगे, अच्छा। बल्कि उन्होंने तो पूरे शहर की मिट्टी तब्दील करके उसको हरा भरा कर दिया हुआ है। तो ये किस तरह हो सकता है, किस तरह मुमकिन है कि ये कौम जो बिल्कुल नीचे गिर गई थी और एकदम उठी है और दुनिया को लीड कर रही है? ये उठी थी कि इन्होंने ये फैसला किया था कि अब जंग से कुछ नहीं होगा। ठीक। तो जंग से उन्होंने इबरत हासिल कर ली, और फिर उन्होंने बहसीत कौम जो है वो मेहनत की,
اور جاپان کو چند سال کے اندر ہی جو ہے وہ اس حد تک پہنچایا. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا پاکستان ہے اس کے جو حکمران ہیں، سیاستدان ہیں، ان کو بھی اس کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ پاکستان پہ بری حالت تھی جاپان کی. بلکہ 1964 میں جب ٹوکیو اولمپک ہوا تھا تو جاپانی اس وقت بھی پاکستان کو اپنا ماڈل لے رہے تھے کہ یہ 47 میں آزاد ہوئے ہیں اور ہم جنگ میں تباہ ہوئے ہیں تو ہم پاکستان جتنی جو ہے وہ ترقی کر لیں. اور شاید آپ کو یہ بھی آپ کے علم میں بھی ہوگا کہ جب جنگ کے بعد، کیونکہ پاکستان انڈیا جو ہے وہ برٹش گورنمنٹ کا حصہ تھے، تو جو تاوان تھا جاپان کے نے ادا کرنا تھا سب کانٹیننٹل کا، جو پاکستان کے حصے کا تاوان تھا، پاکستان کے اس وقت کے جو وزیر خارجہ تھے انہوں نے ایک جو انٹرنیشنل سطح پہ میٹنگ ہوئی تھی اس میں جاپان کا تاوان معاف کر دیا تھا. اچھا، پاکستان کی طرف. یہ حکومتی سطح پہ آپ بات بتا رہی ہیں، آپ ان وزیر خارجہ کا نام لیجئے گا اور یہ ان کی پھر حکومت کی اجازت سے سب کچھ ہوتا ہے، بتائیے گا کون تھے وزیر خارجہ؟ جی، وہ اس وقت پاکستان کے وزیر خارجہ تھے، جو پاکستان کے پہلے وزیر خارجہ تھے سر ظفر اللہ خان صاحب. اچھا. تو وہ کر رہے تھے نمائندگی، اور ایک کانفرنس ہوئی تھی ان کی سان فرانسسکو میں. اچھا. کہ جاپان کو جو ہے وہ کس طرح ڈیولپ کیا جائے. اچھا. تو وہ یورپی یونین جو ہے، اب جو امریکہ کے اتحادی تھے، وہ سخت پابندیاں لگانا چاہ رہے تھے جاپان کے اوپر کہ آئندہ 100-200 سال جاپانی قوم جو ہے وہ سر اٹھا نہ سکے. تو اس وقت بھی سر ظفر اللہ خان صاحب نے ایک بڑی پرزور تقریر کی تھی پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے، اور انہوں نے کہا تھا کہ جاپانی قوم کے مزاج کو سمجھے، آپ ان کو اگر دبائیں گے تو یہ اس قدر خوفناک طریقے سے اٹھیں گے کہ پھر دنیا جو ہے وہ دوسری جنگ عظیم کو بھی بھول جائے گی. تو ان کی عزت نفس کو آپ مجروح نہ کریں کہ ان کی عزت نفس مجروح ہو جائے، اتنا ان کے اوپر دباؤ ڈالیں کہ جتنا یہ برداشت کر سکے اور دنیا آگے بھی امن کے اوپر قائم رہے. یہ گورنمنٹ کے جو ڈاکومنٹس، آفیشیل ڈاکومنٹس ہیں، ان میں یہ چیز ریکارڈ میں ہے یہ چیزیں. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ جاپان کے جہاں بہت سارے افریقن ممالک اور عرب ممالک کی آزادی کے لیے جو ظفر اللہ خان صاحب نے بحیثیت وزیر خارجہ آواز اٹھائی تھی، اس میں ایک جاپان کا بھی ہے جو اس تاریخ کا بہت کم لوگوں کو پتا ہے، لیکن جاپان کی جو وزارت خارجہ ہے وہ اس کو اچھی طرح جانتی ہے، اور وہ جانتی ہے کہ سر ظفر اللہ خان ایک تھے. زبردست ہے. ناظرین، کیونکہ ہم نے 10 منٹ کا پروگرام کرنا ہوتا ہے تو اس پروگرام میں ابھی 1-1.5 منٹ باقی رہتا ہے، تو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں ہمارے پہلے وزیر خارجہ کو، ہمارے جاپان سے ایک دوست، کہ یہ قوم جو بالکل گر چکی تھی تو پھر کس طرح اٹھی اور کس طرح ان کی حوصلہ افزائی کی گئی. وہ بھی پاکستان کے ایک مندوب، پاکستان کے وزیر خارجہ نے کہا کہ حوصلہ افزائی کی. آخری 1 منٹ بتائیے گا، پھر دوسری اس میں لوں گا جو آپ نے اپنے تبصرہ میں کی کہ جنگ سے کچھ نہیں ہونا، جاپانیوں نے یہ سوچ لیا تھا، اس کے اوپر پروگرام کریں گے. 1 منٹ ہے، کچھ اور بتانا چاہتے ہیں اسی حوالے سے جو سر ظفر اللہ خان صاحب کے بارے میں کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ ایک اور تقریر تھی، وہ میرے علم میں ہے کہ وہ بلکہ جاپان کی آفیشلز ہیں وہ ڈھونڈ رہے تھے کہ وہ کہیں سے اس کا ریکارڈ مل جائے، جو جاپانیوں کے حق میں سر ظفر اللہ خان صاحب نے کی تھی. غالباً کیوتو میں وہ ہوئی تھی کانفرنس. تو وہ اتفاق سے ان کے کہیں ریکارڈ میں نہیں ہے، تو وہ انہوں نے بہت پاکستانیوں سے بھی رابطہ کیا تھا اگر وہ ہمیں تقریر مل جائے تو اب مجھے نہیں معلوم، یہ کئی سال پہلے کی بات ہے، اب مجھے نہیں لگتا وہ پھر مل سکی یا نہیں مل سکی. لیکن یہ بھی ہے کہ اس حد تک وہ مترف ہیں چوہدری ظفر اللہ خان صاحب کی قابلیت کے کہ کس حد تک جا کر چوہدری ظفر اللہ خان صاحب نے جاپان کے لیے آواز اٹھائی تھی. اسی طرح جس طرح انہوں نے ایک ان کی یادگار ایک تقریر ہے فلسطین کے لیے 7 گھنٹے کی، جس کا عموماً پاکستان کے بعض اینکر بھی برملا اظہار کر چکے ہوئے ہیں، اور پاکستان کے سابق وزیر خارجہ خواجہ آصف صاحب بھی اسمبلی میں ذکر کر چکے ہوئے. جی ناظرین، اس پروگرام کا حصہ یہیں ہم ختم کرتے ہیں، تو اگلے حصے میں ہم بات کریں گے جو اس وقت جنگ جاری ہے یوکرائن اور فلسطین میں. جنگوں سے کچھ نہیں ہونا یہ جاپانی قوم سوچتی ہے، ہمارے بھائی بھی وہاں جاپان میں ہیں، وہاں سے یہ بتا رہے تھے. ناظرین، ہم ٹک ٹاک پہ بھی ہیں، ہم یوٹیوب چینل پہ بھی ہیں، تو ہمارے سے رابطہ رکھے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. تو میں آپ سے اگلے حصے میں ملتا ہوں. نصیر کو اجازت دیجیے. السلام علیکم. آپ کا شکریہ چینل سبسکرائب کرنے، پھر ملیں گے. شکریہ.